ड्रिंक है, जूस है ये. It's really nice. वेजिटेबल का टेस्ट भी नहीं आ रहा. That's the fun part. What do you have? So आज नादिया हम जो बात करेंगे वो है कैंसर के बारे में. We've all lost somebody to cancer. लेकिन अब हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जिन लोग कोई हमारे अगर क्लोज फ्रेंड्स हैं या कोई रिलेटिव्स हैं जिनको कैंसर है, तो आप उनकी हेल्प कीजिए. डॉक्टर्स तो अपना कर रहे हैं काम, वो कीमोथेरेपी या रेडिएशन के थ्रू काफ़ी हद तक कर्व करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपकी भी तो जिम्मेदारी है कि आप किस तरह से हेल्प कर सकते हैं इन लोगों को. कमिंग बैक टू दैट, इमरान खान कह के थक गया है कि कैंसर लाइलाज नहीं है, लाइलाज नहीं है, मगर उसकी सुनता कौन है. बट दैट इज़ ट्रू. जिन लोगों को ये परसेप्शन है कि कैंसर लाइलाज है, ये बिल्कुल गलत बात है. बिकॉज देखिए, एक नॉर्मल बॉडी जो है वो हमेशा सेल्स प्रोड्यूस करती है, उसको डिवाइड करती है, एंड देन द सेल्स डाई डाउन. ये एक नॉर्मल बॉडी का प्रोसेस है. सिर्फ ये होता है कि कुछ ऐसे एबनॉर्मल सेल्स होते हैं जो प्रोड्यूस होते जाते हैं लेकिन दे डोंट डाई अवे. इनफैक्ट दे स्टार्ट मल्टीप्लाइंग. तो इसकी वजह हो सकती है कि हमारे DNA में कोई ऐसी चीज़ें हैं जो उसको डैमेज कर देती हैं, उसके नॉर्मल जो उसकी फंक्शनिंग है उसको ख़त्म कर देती हैं, जिसकी वजह से प्रोड्यूसर्स होते हैं. लेकिन द थिंग टू रिमेंबर इज कि ये वापस रिवर्स हो सकता है ये प्रोसेस, क्योंकि हमारी बॉडी ऐसे करती आ रही है. आई मीन एवोल्यूशन हैज शोन दैट दैट्स हाउ ह्यूमन बीइंग्स रिप्रोड्यूस एज वेल. सो ये कोई अननेचुरल बात नहीं है. सो कैंसर का वर्ड सुन के एकदम आपको जो धचका लगता है, उससे आप थोड़ी देर के लिए कंसिडर करें कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप उसको किस हद तक हेल्प कर सकते हैं. और ऐसी डाइट्स हैं, ऐसे फ्रूट्स हैं जिनके अंदर एंजाइम्स इतने तवानाई से भरपूर एंजाइम्स होते हैं जो कैंसर सेल्स की ग्रोथ को ख़त्म कर देते हैं और बल्कि उसको रिसेशन में लेके जाते हैं. वील टॉक अबाउट दोज 3 मेन जो, इनफैक्ट 4 मेन जो चीज़ें हैं उसको आप इस निमोनिक टेक्निक से याद रखें. BBBC. और B फर्स्ट, B है ब्लैक ग्रेप्स. ब्लैक ग्रेप्स आप जब भी खाएं उनको छिलके के साथ, उनके सीड्स के साथ खाएं. हमेशा हम सीड्स फेंक देते हैं, लेकिन उनके अंदर भी ऐसे एंजाइम्स हैं और ऐसे मिनरल्स हैं जो हेल्प करते हैं आपको कैंसर को फाइट करने में. दूसरा B है आपका बीटरूट. अब मैं ब्लैक ग्रेप्स अगर कह रही हूँ, पाकिस्तान में कभी नहीं भी अवेलेबल है, लेकिन चुकंदर तो अवेलेबल है, हर जगह है. आप उसको रॉ फॉर्म में खाएं, बॉयल करके भी खाएं, लेकिन कोशिश कीजिए कच्चे को आप श्रेड करके अगर अपने सैलड्स के अंदर डालें तो वो भी बहुत ज़्यादा आपको हेल्प करेगा. तीसरी चीज़ और सबसे इम्पॉर्टेंट जो है वो है ब्रोकली. ब्रोकली पाकिस्तान में अवेलेबल है. अगर नहीं है, आप किसी भी वहाँ स्टोर में जाएं या अपने जो नर्सरी है उधर से जाएं और ब्रोकली सीड्स का पता करें. अगर आपको ब्रोकली सीड्स मिलते हैं जो कि मुझे मालूम है कि अवेलेबल हैं, आप उनको लेके आप उन एक जार में डालें, उसमें थोड़ा सा पानी डाल दें और ऊपर मलमल का कपड़ा आप चढ़ा दें, पानी सारा गिरा दें और उस जार को आप किसी डार्क कॉर्नर में रखें, ओवन के नीचे कहीं भी रख दीजिए. फिर दूसरे दिन दोबारा 2 दफ़ा ये रिपीट करें. दिन में पानी डालें, पानी को गिरा दें, उनको रख दें, उनमें छोटे छोटे सीड्स स्प्राउट कर जाएंगे. ये आप 1 टेबल स्पून खाएं. ब्रोकली सीड्स ना सिर्फ कैंसर, कहते हैं कि टेक्सास कैंसर सेंटर में उन्होंने देखा था कि ये ग्रोथ को रोकती है, मतलब इट हैज़ बीन प्रूवन साइंटिफिकली एज वेल. बट उसके अलावा कैंसर को प्रिवेंट करने में भी ब्रोकली आपकी बहुत हेल्प करती है. देखिए, अगर आपके किसी क्लोज रिलेटिव को कैंसर हुआ है तो कई दफ़ा चांसेस होते हैं 1% चांस कि आप में भी वो आ सकता है. तो अगर आप अपनी डाइट चेंज करेंगे तो उससे आप उसकी जो परसेंटेज है ऑफ यू हैविंग द कैंसर, इट रिड्यूसेस टू द बेयर मिनिमम ऑल टुगेदर. कुछ चीज़ें हैं जो आपको अपनी डाइट से निकालनी पड़ेंगी. बिफोर आई टेल यू दैट, एलेन एक न्यूट्रिशनिस्ट हैं, मैक्रोबायोटिक डाइट की वो स्पोक्स पर्सन हैं. वो कहती हैं कि उनको डॉक्टर्स ने 2 हफ्ते दिए थे, कैंसर उनकी फुली बॉडी बोन्स तक आ गया था. उन्होंने कहा जी 2 हफ्ते से ज़्यादा आप नहीं रहेंगे. वो एक फ्रेंड के पास गई तो फ्रेंड ने कहा कि मैं तुम्हें जूसेस बिल्कुल ग्राइंड करके डिफरेंट जूसेस देती हूँ, शायद कुछ फ़र्क पड़ जाए. विदिन अ मंथ वो थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग हुई. जहाँ वो बात भी नहीं कर सकती थी, चल भी नहीं सकती थी, वहाँ एटलीस्ट उन्होंने चलना फिरना शुरू किया. और 2 महीने के बाद जब वो अपने डॉक्टर के पास गई तो उन्होंने कहा आपको कभी कैंसर था ही नहीं. सो न्यूट्रिएंट्स, नेचुरल रॉ वेजिटेबल्स, रॉ फ्रूट्स के अंदर ऐसे न्यूट्रिएंट्स हैं.
ہمارے کھانوں میں ہم پکا پکا کے ان کی ساری نیوٹریئنٹس ختم اچھا یہ مجھے نہیں بتایا زوفی یہ کتنا کھانا ہوتا ہے اگر یہ سیڈس ہم گھر میں اگاتے ہیں کتنی کھانی ہے اور ڈیلی کھانی ہے بیکاز یہ تو 1 to 2 weeks چلے گی فریج یہ تو چلے گی فریج میں صحیح آپ کہہ رہے ہو آپ 1 ٹی اسپون کھا لیں اگر آپ 1 ٹی اسپون بروکلی اسپراؤٹڈ سیڈس کھا رہے ہیں اس کا مطلب ہے ڈیلی 1 ٹی اسپون اس کا مطلب ہے کہ آپ تقریباً 5 سے 10 کلو بروکلی کھا رہے ہیں ایکچولی 1 ٹی اسپون آف اسپراؤٹڈ سیڈس از ایکول ٹو لائک 5 to 10 kilograms آف بروکلی وہ دیکھیں نا اگ کے تو وہ بروکلی کا ہی سائز ہو جاتا ہے نا تو آپ دیکھیں کہ آپ ان کو بالکل اس کے روٹ لیول پہ اس کو آپ لے رہے ہیں سب سے پہلے اپنی ڈائٹ سے سیچوریٹڈ فیٹس نکال دیجئے آپ اور میٹس کچھ عرصے کے لیے ابھی آپ کو ڈاکٹر فرزین بھی بتا رہی تھی کہ پلیز آپ میٹس مت کھائیے ایز اے ریگولر تھنگ کبھی کبھار لے لیجئے اس کے علاوہ را ویجیٹیبلس آپ ایڈ کر لیں پائن ایپل میں بہت اچھی نیوٹرینٹس ہوتے ہیں کیرٹس ہیں کیرٹس تو ہر جگہ اویلیبل ہیں ایک کینسر پیشنٹ نے 1 لیٹر کیرٹ جوس روزانہ پیا اور وہ کہہ رہی تھی کہ اس کی وجہ سے بھی ان کو ہیلپ ہوئی سو شوگرز آپ نکال دیں فیٹی میٹس نکال دیں وائٹ فلاور پلیز اگر لینا ہی ہے تو چکی کا پسا ہوا آٹا لیں یا باجرے کا آٹا لیں یا کارن آپ لیں مکئی کا آٹا پاسٹاز ریفائنڈ فوڈز جوسز جو پیکٹس میں نکلتے ہیں یا دودھ بھی پیکٹس میں سے جو آتا ہے فریش لیں آئی نو کہ اس کا وہ ٹیسٹ نہیں ہوتا جنک فوڈ بالکل بند کر دیں ایک بات آپ کو اور بتاتی چلوں کہ ایک بک لکھی ہے کسی نے اور اس کا نام ہے I'll tell you Death Rides a Slow Bus in Hunza انہوں نے 1938 میں کہا تھا کہ ہنزا میں کینسر ڈسکور ہی نہیں ہوا ہے کیوں کیونکہ ان کے پاس اتنی فیسلٹیز ہی نہیں تھی کہ وہ پیکیج چیزیں کھائیں وہ نیچرل چیزیں کھاتے ہیں another اس میں تھا کہ سری لنکا میں بھی کم کینسر ہے بیکاز ان کے پاس ایسی چیزیں نہیں ہیں سو فوڈس ٹو ایٹ جو میں آپ کو ریکمینڈ کرنے لگی ہوں جیسے میں نے پہلے کہا بلیک گریپس ہیں بروکلی ہے بیریز کیبیج اسپیرگس بہت اچھا ہے گارلک اینڈ انینس تو ہماری ڈائٹ کا ہے اس کو انکریز کر دیجئے بیٹ روٹس اسپراؤٹس کالی فلاور اور گرین ویجیٹیبلس انینس وغیرہ آپ اپنی ڈائٹ کیرٹس تو ہیں اس کا جوس پئیں یا وہ بھی ہم دکھائیں گے بھی آپ کو کہ کون سا ہم نے فروٹ اینڈ ویجیٹیبل جوس بنایا ہے جس میں آپ کو ٹیسٹ بھی نہیں آتی which is so yum بہت مزے کا تھا انگریڈینٹس دیکھیے اس کے فروٹ اینڈ ویجیٹیبل کاکٹیل اس میں جی ہیں گریپس ہیں کیوی آپ یہ دیکھ بھی لیں گے ایک طرف ہم نے گریپس اور اسٹرابیری رکھی ہے دوسری طرف ہمارے یہ ایپلس ہیں پائن ایپل ہے بروکلی ہے سیلری ہے ہم نے گریپس اور جو اسٹرابیریز ہیں ان کو ہم نے بلینڈر میں ڈالا جوسر میں نہیں بنا سکتے نہیں جوسر میں نکلتا ہے پلپ رہ جاتا ہے اس وجہ سے اس میں ہم نے اس لیے نہیں کیا کیونکہ ہم گریپ سیڈز کو یوز کرنا چاہ رہے ہیں اس لیے ہم نے بلینڈ کیا اگر آپ جوسر میں بنائیں گے تو گریپ سیڈز اور اس کی اسکن جو ہے وہ باہر نکل جائے گی سو ہم اس کو پہلے الگ بلینڈ کر لیتے ہیں اسموودی میں کریں کیا ہے ہاں آرڈنری بلینڈر ہی ہے بٹ وہ جو اسٹرانگ والے ہوتے ہیں بیکاز کئی دفعہ فروٹ صحیح طرح وہ پلپ میں ہوتے نہیں اینڈ باقی کے جو ہم سبسٹنسز ہیں ان کو ہم جوسر میں ہی بنائیں گے سو یہ ہم نے جگ میں ڈال دیا اینڈ ناؤ ول سی دا ریسٹ آف دی آئٹمس جس میں آپ کے یہ بیٹ روٹس آ گئے کیرٹس آ گئی سیلری آ گئی ٹھیک ہے یہ آپ اس میں بنا یہ اب میں جوسر میں بنا رہی ہوں نا اچھا ٹھیک ہے کیرٹ ہول کیرٹ میں نے تو اس کو پیل بھی نہیں کیا بس بی کیئرفل کہ کیرٹس آپ کو کہیں گاؤں سے اگر آپ لے لیں تاکہ جتنے کم پیسٹیسائڈز اور جتنے کم ہیں کیرٹ سے تو اورنج کلر کی یہاں کی تو ملتی بھی ہے پاکستان میں تو اتنی اچھی فریش ریڈ کیرٹس ملتی ہیں اب جو نیکسٹ آئے نا میرے شو میں گجرے میں نے گجرے نہیں لکھی ہے ایپل صحیح ہے تھوڑی سی مجھے بھی دے دیجیے گا فرام دی جوس اوہ میں اسلام آباد جا رہی ہوں گاجریں لاؤں گی سب کے لیے دیکھیں کئی دفعہ ہم کہتے ہیں کہ جی چیزیں اویلیبل نہیں ہیں پاکستان میں تو باہر ہم اپنے فرینڈ سے بیگز اور شوز اور یہ سب منگوا سکتے ہیں تو کیا کچھ چیزیں ہیں نہیں جب ہم لوگ جاتے ہیں نا ہمارے یہاں ہم لے کے آتے ہیں ٹوکری پوری جوٹ کی جس میں ویجیٹیبل ہوتی ہے پاکستان کی فروٹ کی کارٹن بھی لاتے ہیں صحیح انار بہت اچھا ہے اس چیز کے لیے جتنی اینٹی آکسیڈنٹ ویجیٹیبلز اینڈ فروٹس آپ لیں گے اتنا ہی آپ کے لیے بیٹر ہو جائے گا اب مکس کیا نا وہ گلاس وہ نیچے گلاس ہی پورا آتا ہے یہ دیکھیں تھک جوس بڑا مزے کا تھا نا پیا میں پورا ختم کیا میں نے بھی فزین نے بھی اس کو ریکمینڈ کیا زوفی تو بتا ہی رہی ہیں تو آئی تھنک ریئلی نائس بہت اچھا تھا لاسٹ چیز میں یہ کہنا چاہوں گی کہ پلیز اگر کینسر پیشنٹس کسی دن نہیں صحیح فیل کرے پلیز ویئر برائٹ کلرز ریڈ کلر پہنے اورنج پہنے یلو پہنے اور اپنی آیات شفا پڑھتے رہیے
ان دی اینڈ اللہ تعالیٰ شفا دیتا ہے, صرف اس کا ایک ذریعہ بنتا ہے ساری میڈیسنز اینڈ واٹ وی ایٹ. تھینک یو. اور SMS آیا سائمہ کا فوراً کہ جی ریپیٹ کر دیجیے انگریڈینٹس. تو انگریڈینٹس کیا ہے زوفی پر؟ جسٹ ون مور. شیور. اس میں ہے جی گریپس, کیوی, بروکلی, کیرٹس, پیچ, اسٹرابیری, سیلری, بیٹ روٹ, انار اینڈ پائن ایپل. آپ کوئی بھی ویجیٹیبل, گرین ویجیٹیبلس بیچ میں ڈال سکتے ہیں. جی تھینک یو سو مچ زوفی. یو ویلکم. آج میں نے آپ کو بھرپور موقع دیا ہے.